اکاڑا پنجاب فوڈ اتھارٹی نے دیپالپور کے علاقے بصیرپور میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے 900 کلو گرام مردہ مرغیاں برآمد کر کے تلف کر دیں۔ ملزم کو موقع پر پولیس نے گرفتار کر لیا۔ سنگین خلاف ورزی پر تھانہ بصیرپور میں FIR درج کروا دی گئی۔ مردار گوشت اکاڑا شہر اور مضافاتی علاقوں میں ہوٹلوں اور پکوان سینٹرز پر سپلائی کیا جا رہا تھا۔ مضر صحت گوشت اور مردہ مرغیاں لوڈر رکشہ پر سپلائی کی جا رہی تھیں۔ حرام گوشت کا مکروہ دھندہ کرنے والے معاشرے کے لیے ناسور ہیں، سخت ایکشن لیا جائے گا۔ جلال پور پیروالا میں موٹر وے M5 پر محکمہ فوڈ نے گندم کی بڑی سمگلنگ ناکام بنا دی۔ 2 ٹرالر پر لوڈ رحیم یار خان سے اسلام آباد منتقل کی جانے والی 2000 من سے زائد گندم پکڑ لی گئی۔ محکمہ فوڈ نے دونوں ٹرالر سمیت گندم کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ جلال پور پیروالا میں محکمہ فوڈ نے موٹر وے پولیس کی مدد سے موٹر وے M5 جلال پور انٹرچینج کے قریب کارروائی کرتے ہوئے گندم کی سمگلنگ کو ناکام بنا دیا۔ گندم کو 2 ٹرالرز پر لوڈ کر کے رحیم یار خان سے اسلام آباد سمگلنگ کر کے لے جایا جا رہا تھا۔ تھانہ بصیرپور پولیس کی کامیاب کارروائی دوران گشت مشکوک افراد کی جامع تلاشی پر 1 عدد رائفل برآمد۔ ملزم کی شناخت محمد نیاز ولد محمد صدیق قوم ارائیں سکنہ حویلی لکھا سے ہوئی۔ رپورٹ ضیاء اللہ شیخ، کنگ نیوز اکاڑا۔ پنجاب اور بلوچستان کے مختلف شہروں میں رات گئے گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی، جس کے باعث گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ بلوچستان کے ضلع پشین کے بالائی پہاڑی علاقوں میں طوفانی بارش اور ژالہ باری کے بعد ندی نالوں میں طغیانی آ گئی، جس کی وجہ سے بڑے پیمانے پر نقصانات ہوئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق بالا عاجزئی، حرمزئی اور منزرئی میں ریکارڈ ژالہ باری ہوئی ہے۔ اولے پڑنے سے انگور، خوبانی اور انار کے باغات کو شدید نقصان پہنچا۔ لاہور میں لیاقت آباد پولیس نے 6 سالہ بچے سے زیادتی کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان متعدد بار بچے کو زیادتی کا نشانہ بنا چکے تھے۔ طبیعت خراب ہونے پر بچے نے باپ کو بتایا۔ پولیس کے مطابق باپ کی شکایت پر پولیس نے لیاقت آباد کی آبادی بھٹی کالونی میں چھاپہ مار کر 2 ملزمان سلیمان اور حسن کو گرفتار کر لیا۔